السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. روحانی سلسلہ تو ہمارا ہے نوشاہی قادری. محمد رشید میرا نام ہے, لاہور میں رہتا ہوں. اور یہ ہمارے گھرانے کی نسبت سے جو میں بات کہہ رہا ہوں, اور کچھ مالک کی رہنمائی ہے, اللہ کی رہنمائی ہے, یہ ہمارے گھرانے میں سلسلہ چلتا آ رہا ہے ایک عرصے سے. تو یہ قاسم صاحب کی بھی جو گزری ہماری نظر میں سچی ہے, ان کا حقیقت سے تعلق ہے. یہ پاک دھرتی ہے, پاک دھرتی کا بڑا ایک مقام ہے. تو نشان عظم عالی شان ارض پاکستان, یہ تو پاکستان کا جھنڈا تو اللہ کے حبیب کا جھنڈا ہے. جنت میں بھی یہ جھنڈا لہرایا جانا ہے. یہ جھنڈا اللہ کے حبیب کا ہے, یہ جنت کا جھنڈا ہے. اگر لوگ جانتے ہیں غزوہ کا مطلب, تو غزوہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے حبیب جس جنگ میں شامل ہوں اسے غزوہ کہا جاتا ہے. تو غزوہ ہند کا حدیث و روایات میں باقاعدہ ذکر ہے, اور اللہ کے حبیب نے خود فرمایا ہے. اس لیے آپ نے پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ ہند خود لڑنی ہے اپنی کمان میں, اور ان کی بشارتیں جو ہیں وہ بجا ہیں, کچھ میری نظر سے گزری ہیں, ان کا حقیقت سے تعلق ہے. اور یہ چیز اب وقت یہ ہے کہ حالات و واقعات اور حدیث و روایات پہ پوری نظر رکھنے کا, اور بغیر ان کو سوچے سمجھے بندہ کسی کے اوپر بھی انگلی اٹھا دے یہ غلط ہے. کچھ میں نے دیکھا کمنٹس ان کے آئے ہوئے ہیں, کچھ لوگ کچھ کہہ رہے ہیں کچھ کہہ رہے ہیں, یہ وہ چیز نہیں ہے. بغیر سوچے سمجھے کوئی بات نہیں کرنی چاہیے. آپ وقت یہ ہے, اس وقت جو بتایا اللہ اور اس کے حبیب نے جو بتایا, اللہ کے حبیب کا فرمان اللہ کا فرمان ہے, جو اللہ کا فرمان ہے اس کا حبیب فرماتا ہے. حالات و واقعات پہ کڑی نظر رکھنے کی ضرورت ہے, اور یہ ساری بشارتیں اسی کڑی کی علامت ہیں جو کہ دنیا کو بتائی جا رہی ہیں. اللہ یہ پیغام مختلف طریقوں سے دنیا میں پھیلا رہا ہے, کیونکہ اس کے محبوب نے آنا ہے, یہ اس کے محبوب کا مسئلہ ہے. اور اس نے دنیا کا کائنات کا نظام بدل دیا ہے. اللہ نے ظلم کو مٹانا ہے, اور اس کی نشانیاں نظر آ رہی ہیں, اور پاک دھرتی کا ایک اہم کردار ہے اس کے اندر. یہاں سے اللہ نے ابتدا کی ہے کہ پاک دھرتی سے ظلم, پاک دھرتی کو ظلم سے پاک کرنا ہے, کیونکہ یہاں سے اللہ کے حبیب نے غزوہ ہند کی کمان کرنی ہے. اگر نبی پاک نے نہ آنا ہوتا تو غزوہ کا ذکر نہ ہوتا. اگر غزوہ کا ذکر اللہ کے حبیب نے خود کیا ہے, تو اللہ کے حبیب کو اس بات کا پتا تھا کہ غزوہ اسی کو کہتے ہیں جس میں میں خود شامل ہوتا ہوں. اور سمجھنے کی ضرورت ہے, بغیر سوچے سمجھے بندہ کسی کے اوپر بھی انگلی اٹھانا غلط ہوتا ہے. پہلے مطالعہ کریں. صرف ایک غزوہ کا لفظ کہ میں نہیں سمجھ جائے تو ساری بات آپ کے سامنے آ جائے گی. اور رب اپنے حبیب کی آمد میں یہ کائنات کا نظام بدل چکا ہے, جس سے ابتدا اس نے پاک دھرتی سے کی ہے. یہاں سے اللہ نے ظلم, ظالم اور ظلم کو مٹانا ہے, کیونکہ اس کے حبیب کی آمد ہے, اس کے حبیب نے اس کی کمان کرنی ہے. اقبال کیا خوب کہہ گئے اس میں, اقبال ہر چیز واضح کر گیا, مگر دنیا کو سمجھ نہیں آئی اقبال کی آج تک. اقبال نے کہا ہے, سلارے کارواں ہے میرے حجاز اپنا.